السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ پجن کلب میں شامدید کہتا ہوں۔ آج ہم آئے ہیں اپنے استاد نعیم کے گھر، ان کے بریڈر کبوتروں کا شوق کرنے۔ یہ ہے جی ان کے کبوتر، ان میں جی بٹیرے ہیں شیہوں والے ہیں، اور علی والے کبوتر ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہیں ان کے پاس۔ دوستوں کی فرمائش پر شوق کروانے آئے ہیں دوستوں کا، ماشاءاللہ شوق کریں سب دوست۔ علی والے کبوتر ہیں جی، ان میں شیہوں والے ہیں اور بٹیرے، بہت ہی لاجواب کبوتر۔ ابھی ان کی آنکھ کا بھی شوق کرواؤں گا میں، پہلے کبوتروں کو چیک کریں جی کیا کتنے پیارے ہیں۔ یہ ہے جی علی والا کبوتر ہے جی، یہ شیہوں والا ہے جی۔ ابھی دوسرے کیج میں جانا ہے جی، ان کے بٹیرے جو کبوتر ہیں نا، ابھی تو ان کا بھی دوستوں کو شو کروانا ہے۔ ماشاء اللہ سے یہ دیکھیں شو کریں، بہت ہی خوبصورت کبوتر۔ دوستو چیک کریں، ماشاءاللہ بہت ہی نایاب نسلیں پالی ہوئی ہیں استاد نے۔ یہ سیالکوٹی کبوتر ہیں سارے، سب سیالکوٹی کبوتر ہیں ماشاءاللہ۔ شوق کریں سب دوست کبوتروں کا۔ کبوتر کم ہی ملتے ہیں ماشاءاللہ، بہت یوزفل کبوتر ہے۔ یہ ساتھ اس کے بٹیرا ہے، یہ بٹیرا کبوتر ہے، اوپر شیروں والے بیٹھے ہوئے ہیں۔ دیکھو یہ شیروں والی مادی ہے، یہ استاد کے گھر کے ہیں، یہ شو کرنے آئے تھے، ہم دوستوں کو بھی شو کرواتے ہیں۔ یہ ہے جی مادی شیہوں والی، اس کا نر بھی آپ کو دکھاتے ہیں، ماشاءاللہ کتنی بہت ہی خوبصورت مادی ہے، چیک کریں۔ یہ دیکھیں جی اس کی آنکھ شو کرواتا ہوں، یہ اس کا کندہ ہے جی، سارا وائٹ کندہ ہے، وائٹ پر ہیں اس میں سارے، اور یہ اس کی دم بھی جی وائٹ ہے، یہ دیکھیں یہ دم ہے اس کی، یہ بھی وائٹ ہے ساری، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مادی ہے۔ اس کا کبوتر کا بھی شو کرواتا ہوں، سیم اس کا کبوتر بھی اسی طرح کا جی۔ یہ اس کے پنجے ہیں جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اس کے پنجے ہیں، ہڈی جوڑ کی مضبوط ہے، بہت ہی کمال کی مادی ہے والا۔ ابھی آپ کو مادی کا شو کروایا تھا، اب کبوتر کا شو کریں، بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے ماشاءاللہ، دیکھیں بہت ہی خوبصورت۔ بہت ہی کمال کا جوڑا جی، اب اس کی آنکھ کا شو کریں، یہ جی یہ اس کی آنکھ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت آنکھ، بہت ہی لاجواب آنکھ کا مالک ہے، بہت ہی کمال کا کبوتر ہے جی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اس کا کندہ دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی بڑے کندے کا مالک ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے، دیکھیں جی اس کے پنجے دیکھیں، شوکڑے علی والے کبوتر کا، بہت ہی کم کبوتر ملتے ہیں جی یہ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر۔ یہ ہیں جی علی والے، دوست کہہ رہے تھے کہ علی والے کبوتروں کا شوق کروائیں، جی شوق کرنے آج ہم آئے اور آپ سب دوستوں کو بھی شوق کروا رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر، اس کی آنکھ دیکھیں جی،
یہ ہے جی علی والے، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہیں. یہ کندا جی اس کا ماشاء اللہ بہت ہی بڑا کندا ہے. ابھی اس کی مادہ کا بھی شوق کرواتا ہوں آپ کو میں. یہ نر تھا علی والا، اس کی مادہ کا شوق کروا. یہ دوستو یہ ہے جی مادی، علی والی مادی ہے، یہ پیور والی علی والی، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مادی ہے، شوق کر ہے اس کا. اگر آپ کو نر دکھایا تھا، یہ مادی ہے اس کی، دیکھیں اس کی آنکھ دیکھیں ماشاء اللہ بہت لاجواب. ہاں دوست کہہ رہے تھے کہ علی والے جوڑا کے شوق کروائیں. یہ ہے جی علی والے، سب دوست شوق کریں. یہ جی اس کا کندا، ماشاء اللہ کندا چیک کر سکتے ہیں آپ کتنا لاجواب ہے. یہ اس کے پنجے ہیں، بہت ہی خوبصورت مادی ہے، شوق کریں. دیکھیں بٹیرا کبوتر ہے، سیالکوٹ کبوتر ہیں جی، ماشاء اللہ خوبصورت کبوتر. دوست فرمائش کر رہے تھے بٹیرے کبوتر دکھائیں استاد کے، تو آج ہم آئے ہیں جی شوق کرنے. دوست بھی شوق کریں گے ہیں بٹیرے سیالکوٹ کبوتر، سیالکوٹ کی آنکھ میں بہت ہی لاجواب کبوتر جی. ان کی زندگی کی محنت ہے یہ جی، ان کے گھر کی بریڈ ہے ساری یہ بٹیرے، ماشاء اللہ. یہ جی یہ کبوتر ہے، اس کی آنکھ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت آنکھ. یہ ہے جی، یہ جی سیالکوٹ کی آنکھ میں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بٹیرا کبوتر ہے. جتنی تاریخ کی جائے جی ان کبوتروں کی کم ہے، ماشاء اللہ لاجواب کبوتر ہیں. کندا دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت کندا ہے. وہ نامی کلی ابھی چھوٹی ہے، وہ آ رہی ہے، چیک کر سکتے ہیں وہ آ رہی ہے ماشاء اللہ. یہ اس کے پنجے ہیں جی ماشاء اللہ. یہ ہے جی بٹیرے، جس کی مادی کا شو کرواتا ہوں جی. دوستو یہ ہے جی مادی، اس بٹیرے کبوتر کی یہ مادی ہے ماشاء اللہ. مادی بھی سیم ہی ہے، بہت ہی خوبصورت مادی کی. جو بھی ہمارے پاس کبوتر ہیں وہ پیور ہیں، کوئی کراس میں کبوتر نہیں رکھا ہوا استاد انہوں نے، بہت ہی کمال کے کبوتر. ان کی گھر سے بری رہی ہے ساری، ان کی ساری زندگی کی محنت ہے جی. ماشاء اللہ بہت ہی اچھے کبوتر انہوں نے رکھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. دیکھ اس کی آنکھ کا بھی شوق کریں. جب آنکھ کا شوق ہے، یہ دیکھیں جی اس کا کندا دیکھیں. یہ ہے جی اس کا کندا ماشاء اللہ، خوبصورت کندا جی. یہ ہے جی اس کے پنجے دیکھیں، ناؤن دیکھیں جی اس کے ناؤن چیک کریں. یہ جس کا ناؤن چیک کریں، بہت ہی بڑے ناؤن ہے جی. یہ مادی سی جی بٹیری.